बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम। अस्सलाम वालेकुम। इन्फो टीवी में खुश आमदीद। आज 14 सितंबर 2022 बरोज़ बुध 18 सफ़र बमुताबिक 1444 हिजरी। सऊदी अरब की ताज़ा तरीन खबरों के साथ मैं हूँ वसीम। सऊदी अरब के बदलते हालात, बदलते कानून और सऊदी अरब की रोज़मर्रा की ताज़ा तरीन अपडेट्स के लिए इन्फो टीवी को सब्सक्राइब कर लें, बेल आइकन प्रेस कर लें। आज के न्यूज़ बुलेटिन में बहुत ही अहम अपडेट्स हैं। बात करेंगे घरेलू हमले की, बात करेंगे एयर शो की इकामा जवाज़ात और दूसरी बहुत सी अहम अपडेट्स। तो वीडियो को मुकम्मल देखिए। शुरू करते हैं पहली खबर के साथ। सऊदी काबीना का इजलास, विजन 2030 के तहत इक़्तिसादी इस्लाहात का जायज़ा। सऊदी काबीना ने कहा कि सऊदी अरब में पायदार तरक्की के टारगेट हासिल करने के लिए आलमी बरादरी के साथ ताउन जारी रखा जाएगा। विजन 2030 के मुताबिक इक़्तिसादी इस्लाहात से सऊदी इकॉनमी मुस्तहकम हुई है। सऊदी खबरसां एजेंसी एसपी के मुताबिक काबीना का इजलास मंगल को जद्दा के कसुसलाम में शाह सलमान बिन अब्दुल अजीज़ की सदारत में मुनक़द हुआ। काबीना ने गुज़श्ता दिनों G20 अरब लीग और GCC ममालिक की सतह पर कसीर फरीकी और दो तरफ़ा इजलास में ज़ेहरे बहस आने वाले अमूर का जायज़ा लिया है। सऊदी अरब के लिए फ़िलिपाइनी कारकुनान और घरेलू अमले की दरामद बहाल कर दी गई। सऊदी हुकूमत और फ़िलिपाइन ने 7 नवंबर 2022 से सऊदी अरब के लिए फ़िलिपाइनी कारकुनान की दरामद बहाल करने पर इत्तफ़ाक़ किया है। घरेलू अमला भी आने लगेगा। अल-इक़्तिसादिया के मुताबिक वज़ीर अफरादी क़ुव्वत और समाजी बहबूद इंजीनियर अहमद अल राजी ने फ़िलिपाइन की वज़ीर तारकीन वतन सुज़ान ओबली से मुलाकात की है। इंजीनियर अहमद अल राजी ने बताया कि फ़रीक़ैन ने फ़िलिपाइन से सऊदी अरब की अफरादी क़ुव्वत सऊदी अरब के लिए जो है वो दरामद की बहाली पर जो याददाश्त हैं उस पर दस्तखत किए हैं। उन्होंने कहा कि फ़िलिपाइनी वज़ीर के साथ बातचीत के दौरान दोनों मुल्कों के बाहमी ताल्लुकात और मफादात के इस्तेहकाम पर जोर दिया गया। अरब न्यूज़ के मुताबिक सऊदी फ़िलिपाइनी वर्कर्स की पसंदीदा मंजिल है, जो बैरून मुल्क काम करने वाले हर 5 में से एक फ़िलिपाइनी की मेज़बानी करता है। 1 मिलियन से ज़्यादा फ़िलिपाइनी सऊदी अरब में जॉब करते हैं, जिनमें ज़्यादातर कंस्ट्रक्शन, घरेलू स्टाफ और नर्सिंग में वाबस्ता हैं। याद रहे कि फ़िलिपाइन ने लेबर और रोज़गार के हकूक़ से मुताल्लिक़ मुख्तलिफ़ मसाइल पर सऊदी अरब कारकुनान की दरामद मुअत्तल कर दी थी। यौमुल वतनी पर 14 शहरों में एयर शो की तैयारियां। सऊदी वज़ारत दफ़ा ने कहा कि इस साल सऊदी अरब के 92वें यौमुल वतनी यानी नेशनल डे पर 14 शहरों में एयर शो होगा। सऊदी फ़ज़ाइया ने तमाम तैयारियां मुकम्मल कर ली हैं। अदल वेबसाइट के मुताबिक वज़ारत दफ़ा ने ट्विटर पर एक वीडियो क्लिप शेयर किया, जिसमें देखा जा सकता है कि सऊदी फ़ज़ाइया यौमुल वतनी 92 का जश्न मनाने की तैयारी कर रही है और तैयारों को यौमुल वतनी के लोगों से मुज़य्यन किया गया है। मंशियात रखने के इल्ज़ाम में 2 गैर कानूनी मुकीम गिरफ्तार कर लिए गए। सऊदी सिक्योरिटी हुकाम ने जद्दा में तफ्तीश के दौरान 244 नशावर गोलियां कब्जे में लेते हुए 2 गैर कानूनी गैर मुल्की बशिंदों को गिरफ्तार किया है। सरकारी खबरसां एजेंसी एसपी के मुताबिक एक पाकिस्तानी के साथ एथोपिया का शहरी कानून की खिलाफ वर्जी करने वालों में शामिल है। दोनों मुल्ज़मान को मज़ीद कार्रवाई के लिए मुतल्लिका हुकाम के हवाले कर दिया गया। मंशियात की स्मगलिंग के नेटवर्क के खिलाफ सऊदी अरब के सिक्योरिटी इदारों ने क्रैकडाउन तेज़ कर दिया है। वाज़ेह है कि सिक्योरिटी एजेंसी ने हाल ही में सऊदी अरब में स्मगल की जाने वाली मंशियात की एक बहुत बड़ी खेप पकड़ी है। इस सिक्योरिटी ऑपरेशन के दौरान स्मगल शुदा 47 मिलियन नशावर गोलियां हैं वो भी कब्जे में ली गई थी, जिनकी मजमूई मालियत का अंदाज़ा $1 बिलियन के करीब लगाया गया। जज़ान के हिरासती मरकज़ से 2 लड़कियाँ फरार हो गईं। वज़ारत समाजी फ़रोग़ ने कहा कि जज़ान रीजन में कायम हिरासती मरकज़ से 2 लड़कियां फ़रार हो गईं। सबक वेबसाइट के मुताबिक मफरूर लड़कियां एक केस के सिलसिले में मज़कूरा मरकज़ में ज़ेर हिरासत थीं। वज़ारत के ज़राए ने कहा है कि लड़कियों के फ़रार होने की इत्तला तमाम मुतल्लिका इदारों को दे दी गई है। ज़राए ने बताया कि मफरूर लड़कियों की उम्र 15 साल से कम है, जबकि वो परसों रात को मरकज़ से फ़रार हो गई हैं। जज़ीरा अरब का नक्शा पत्थर पर कुदरती तौर पर नक्श। सऊदी अरब के जनूबी इलाके अज़म में एक शहरी को नायाब किस्म का पत्थर मिला है, जिस पर जज़ीरा अरब का नक्शा कुदरती तौर पर बना हुआ है। सबक वेबसाइट के मुताबिक सऊदी शहरी अब्दुल अजीज़ अल मालिकी ने कहा कि मज़कूरा पत्थर इत्तफ़ाक़िया तौर पर नज़र आया है। इस पर जो मरतसम नकूश हैं वो बिल्कुल नेचुरल थे। जब गहराई से जायज़ा लिया तो पता चला कि इस पर जज़ीरा अरब का नक्शा बना हुआ है। उन्होंने कहा, पत्थर लेकर मैं जियोलॉजिकल सर्वे पहुंच गया, जहाँ माहिरीन ने पत्थर जो है उसका जायज़ा लेकर यकीन दिलाया कि ये नकूश कुदरती हैं। उन्होंने कहा, बहुत से लोगों ने पत्थर खरीदने की पेशकश की है, मगर फ़रोख्त करने से इनकार कर दिया। उन्होंने बताया, ये पत्थर मुझे 19 साल पहले मिला था। इतने अरसे तक मैंने इसे हिफाजत से रखा। अब जबकि मैं रिटायर हुआ हूँ तो पत्थर की नुमाइश के लिए मुझे वक्त मिला है।
سعودی ایئر لائن مزید 4 انٹرنیشنل سٹیز کے لیے فلائٹ چلائے گی۔ سعودی عربین ایئر لائن نے سال رواں کے دوران مزید 4 وہ مملکت سے مزید 4 انٹرنیشنل ایئرپورٹس کے لیے ڈائریکٹ فلائٹ چلانے کا عزم ظاہر کیا ہے۔ سعودی عربین ایئر لائن ریاض سے سوئٹزرلینڈ کے شہر زیورخ، اسپین کے شہر برسلز کے لیے ڈائریکٹ فلائٹ چلائے گی، جبکہ 2 مزید انٹرنیشنل ایئرپورٹس کا اعلان بعد میں کیا جائے گا۔ موجودہ ایئرپورٹس کے لیے چلائی جانے والی جو پروازیں ہیں اس کی تعداد بڑھائے گی اور نشستوں کی تعداد میں بھی مزید گنجائش پیدا کی جائے گی۔ یاد رہے کہ سعودی ایئر لائن 100 سے زیادہ ایئرپورٹ کے لیے فلائٹ چلا رہی ہے اور حال ہی میں اس میں کئی نئے ایئرپورٹس کو بھی مزید شامل کیا گیا ہے۔ ابشر پلیٹ فارم پر دی جانے والی 4 نئی سہولتیں کون سی ہیں؟ سعودی وزیر داخلہ ہیں، ابشر پلیٹ فارم کے ذریعے ملنے والی سروسز میں 4 سہولتوں کا اضافہ کیا گیا ہے۔ امن نامہ کے ڈائریکٹر لیفٹیننٹ کرنل محمد بن عبداللہ البسامی نے ابشر کے ذریعے 4 نئی خدمات کا افتتاح کر دیا۔ اوقات اخبار کے مطابق انہوں نے تمام امور آن لائن کرنے کا عزم ظاہر کیا ہے۔ امن نامہ کے ڈائریکٹر نے جن 4 سہولتوں کو ابشر میں شامل کیا ہے ان میں سے ایک سرکاری اداروں سے مختلف امور کی انجام دہی کے لیے آن لائن گارنٹی ہے۔ اس کی بدولت ٹریفک حادثات پر گارنٹی کی کارروائی آن لائن کرائی جا سکے گی۔ اس کے لیے محکمہ ٹریفک سے رجوع نہیں کرنا پڑے گا۔ مختلف قانونی کارروائیوں کے لیے متعلقہ اداروں کے پاس جانے کی بجائے اس گارنٹی کے ذریعے کام چلایا جا سکے گا۔ دوسری سہولت یہ دی گئی ہے کہ ہتھیار لے کر چلنے کے لیے اجازت نامہ آن لائن حاصل کیا جا سکے گا۔ اس کے لیے وزارت داخلہ سے رجوع کرنے کی ضرورت نہیں رہے گی۔ سعودی شہری اور مقیم غیر ملکی اپنی گاڑیوں کی مینٹیننس کے لیے اجازت نامہ آن لائن حاصل کر سکیں گے۔ اس کے لیے انہیں محکمہ ٹریفک جانے کی ضرورت نہیں ہوگی۔ پرائیویٹ سیکٹر کے لیے پبلک ٹرانسپورٹ کی گاڑیوں کی سروسز بھی آن لائن حاصل کی جا سکیں گی۔ اس کے لیے بھی دفتر سے رجوع نہیں کرنا پڑے گا۔ یاد رہے کہ وزارت داخلہ ای پلیٹ فارم ابشر کے ذریعے اپنے مختلف اداروں سے 350 سے زیادہ آن لائن کام کروا رہی ہے۔ خروج عہدہ کی مدت ختم ہونے سے کتنے دن پہلے سعودی عرب واپس آنا ضروری ہے؟ سعودی محکمہ امیگریشن اینڈ پاسپورٹ، جسے عربی میں جوازات کہا جاتا ہے، اس میں کچھ ضوابط میں تبدیلیاں کی گئی ہیں جس پر عمل درآمد جاری ہے۔ محکمہ جوازات کی بیشتر سروسز ڈیجیٹل ہیں جن سے لوگوں کو سہولت ہوتی ہے۔ ڈیجیٹل سروسز کے ذریعے ابشر پلیٹ فارم سے اقاموں کی تجدید، خروج عہدہ یا خروج نہائی اور وزٹ ویزوں کی اجراء کا سہولت وہ دی جاتی ہے۔ جوازات سے ایک شخص نے دریافت کیا کہ کمرشل وزٹ ویزے پر آنے والے کو سعودی عرب میں رہتے ہوئے کیا اقامہ جاری ہو سکتا ہے؟ سوال کا جواب دیتے ہوئے سعودی محکمہ پاسپورٹ اینڈ امیگریشن کا کہنا تھا کسی بھی قسم کے وزٹ ویزے یا عمرہ ویزے پر آنے والے کے لیے لازمی ہے کہ مقررہ وقت پر لوٹ جائیں۔ کمرشل وزٹ ویزے پر آنے والے بھی اپنے مقررہ وقت پر واپس لوٹ جائیں۔ کسی بھی قسم کے وزٹ ویزے کو اقامہ میں تبدیل نہیں کیا جا سکتا ہے۔ خروج عہدہ کے قانون کے حوالے سے ایک شخص کا سوال تھا کہ محدود مدت کا خروج عہدہ جس میں واپسی کی تاریخ لکھی جاتی ہے، خروج عہدہ کی واپسی کی تاریخ 25 اکتوبر ہے، کیا اسی دن واپس آنا ضروری ہے؟ سوال کے جواب میں جوازات کا کہنا تھا وہ لوگ جو محدود مدت کے خروج عہدہ پر چاہتے ہیں جس میں واپسی کی حتمی تاریخ جاری کی جاتی ہے انہیں چاہیے کہ وہ تاریخ ختم ہونے سے پہلے واپس آ جائیں۔ وہ محدود مدت کے خروج عہدہ جس میں سعودی عرب میں داخل ہونے کی آخری تاریخ لکھی جاتی ہے اگر اسی دن بھی سعودی عرب میں داخل ہو جائیں تو انٹری درست مانی جائے گی۔ اگر مقررہ تاریخ گزر جائے تو انٹرنیشنل امیگریشن قانون کے تحت ایکسپائر ویزا شمار ہوگا۔ پاکستان کا سیلاب زدگان کے لیے امدادی مہم پر سعودی عرب کا شکریہ۔ حکومت پاکستان نے مشکل وقت میں مدد کرنے پر سعودی عرب کا شکریہ ادا کیا ہے۔ منگل کو حکومت پاکستان کے ٹویٹر ہینڈل پر جاری کردہ پیغام میں کہا گیا کہ حکومت پاکستان شاہ سلمان ریلیف سینٹر کے جنرل سپروائزر عبداللہ الربیہ کی شکر گزار ہیں کہ انہوں نے مشکل وقت میں ملک کی مدد کے لیے یہ اقدام کیا۔ گزشتہ روز پاکستان میں سعودی عرب کے سفارت خانے نے اعلان کیا تھا کہ خادم حرمین شریفین کی ہدایت پر عمل درآمد اور ولی عہد کی مطابقت کرتے ہوئے شاہ سلمان ریلیف سینٹر نے پاکستان میں سیلاب زدگان کی امداد کے لیے ساہم پلیٹ فارم کے ذریعے عطیات جمع کرنے کی ایک قومی مہم کا آغاز کیا تھا۔ بات کریں گے سعودی عرب کے مختلف ٹرانزیکشن سینٹرز پر آج کے ریال کے ریٹ کے بارے میں۔ فوری بینک پاکستان کے لیے دے رہا ہے 60 روپے 13 پیسے، ایس ٹی سی پہ دے رہا ہے 60 روپے 20 پیسے اور تحویل اراضی دے رہا ہے 60 روپے 42 پیسے، ویسٹرن یونین دے رہا ہے 60 روپے 58 پیسے، منی گرام دے رہا ہے 60 روپے 59 پیسے اور ٹیلی منی دے رہا ہے 60 روپے 55 پیسے۔ انڈیا کی بات کرتے ہیں تو انڈیا کے لیے فوری بینک 20 روپے 88 پیسے اور ایس ٹی سی پہ 20 روپے 62 پیسے، تحویل اراضی 20 روپے 88 پیسے، ویسٹرن یونین 20 روپے 70 پیسے، منی گرام 20 روپے 84 پیسے، انجاز بینک 20 روپے 83 پیسے دے رہا ہے۔ یہ تو ہمارا اب تک کا نیوز بلیٹن۔ آپ مزید اور اہم خبروں کے لیے ہمارا شام 6 بجے کا نیوز بلیٹن دیکھ سکتے ہیں۔ اس کے ساتھ ہم آپ سے اجازت چاہیں گے، ویڈیو کو لائک اور شیئر کرنا مت بھولیے گا۔ آپ کے قیمتی وقت کا شکریہ۔ اپنا خیال رکھیے گا۔ السلام علیکم۔